بسم اللہ الرحمن الرحیم. الکلمات الجدیدتو، ماشاء اللہ بہت اچھے ورڈس ہیں، نیو ورڈس، یہ اس کو یاد کر لیجئے، بہت کام آئے گا. الحفیدو، الحفیدو کیا ہے؟ یہاں پہ انگلش میں میننگ، اے عربی میں میننگ دیا ہے، عربی میننگ ہے، تو الحفیدو عربی ہے اور اس کی میننگ بھی عربی میں. ابن الابن او ابن البنت، تو الحفید کس کو کہیں گے؟ الحفید ابن الابنی، بیٹے کا بیٹا. اب ابن البنت، بیٹی کا بیٹا. بیٹے کا بیٹا کیا ہوتا ہے؟ پوتا ہوتا ہے، تو الحفید مینس پوتا، اور ابن البنت بیٹی کا بیٹا یعنی نواسا. تو آپ الحفید کس کو؟ پوتا کو بھی کہہ سکتے ہیں اور نواسا کو بھی کہہ سکتے ہیں. اس کی جمع کیا ہے الحفید؟ حفادتن. الکلیتو فیکلٹی کو کہتے ہیں، کالج کو کہتے ہیں، اور اس کی جمع کیا ہے؟ کلیاتن. کلیت الطب فیکلٹی آف میڈیسن. کلیت الشریعتی فیکلٹی آف اسلامک لا. کلیت الہندسہ فیکلٹی آف انجینئرنگ. اور کلیت التجارتی فیکلٹی آف کامرس. الدستور کنسٹیٹیوشن یا لا، قانون. الاخو مینس بھائی، اخوتن جمع ہے، و اخوانن اور اخوانن بھی جمع ہے اخن کی. اہلن و سہلن و مرحبن یعنی ویلکم، پورا بھی بول سکتے ہیں، اہلن و سہلن بھی بول سکتے ہیں، اور اہلن و سہلن و مرحبن. الیونانو یونان یا گریس، گریس کو کہتے ہیں. نصرانیون عیسائی کو کہتے ہیں، اس کی جمع نصارہ.